in the name of Allah, the most merciful and the beneficent, my respectable students, Assalamu alaikum. I wish you all are good and Allah Pak always bless you. Students, आज हम पढ़ेंगे तिजारत पर असरात. ठीक है, हम ये पढ़ रहे हैं भुट्टो का दौर स्टार्ट कब हुआ था. हम प्रीवियस लेक्चर में इसको काफ़ी डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन चलिए थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं. भुट्टो का दौर स्टार्ट हुआ था 1971 से ऑनवर्ड 1977. ठीक है, तो ये था कि इसमें सबसे पहला जो काम किया गया था, जो हमने सबसे पहली चीज़ डिस्कस की है, वो ये डिस्कस किया कि मैशियत पे क्या असर पड़ा था. ठीक है, उनके इक़दामात का, उनने जो काम किए, उनने जो मुल्क के लिए काम किए, जिस तरह के भी काम किए, उसका हमारे मैशियत पे क्या असर पड़ा था. ठीक है, उसमें सबसे पहले हमने इसमें फिर हमने एक और चीज़ भी डिस्कस की थी कि भुट्टो के दौर में ये हुआ था कि उससे पहले ये था कि कुछ जो अदारे हैं ना, वो सिर्फ चंद खानदानों के हाथों में थे. ठीक है, कुछ स्पेसिफिक लोग थे जो उन अदारों को चला रहे थे. लेकिन भुट्टो के दौर में क्या हुआ कि वो अदारे जो है ना, वो हुकूमत ने अपनी तहवील में लिए. ठीक है, हुकूमत ने उन अदारों को अपने कंट्रोल में कर लिया, अपने अंडर कर लिया. किस लिए? हुकूमत का तो ये सोचा, मतलब हुकूमत ने तो ये सोचा था कि हम इन चीज़ों को ज़्यादा बेहतर करेंगे. ठीक है, उसमें सबसे पहले जो चीज़ हमने डिस्कस की थी वो हमने सनत के बारे में पढ़ा था, और उसके फिर मस्बत और मनफी असरात पढ़े थे. उसके बाद हमने जो चीज़ डिस्कस की प्रीवियस लेक्चर में, वो हमने तालीम के पर असरात पढ़े थे. ठीक है, कि तालीम पर क्या क्या असरात पड़े थे, कि जब हुकूमत ने अपने कंट्रोल में किया किसको, इन अदारों को, तो फिर उसका सोसाइटी पे किस तरह से और कैसा इम्पैक्ट पड़ा. हम इधर दो तरह के इम्पैक्ट पढ़े हैं, मुस्बत भी पढ़े और मनफी भी पढ़े. ठीक है, तो पीछे हमने डिस्कस किया था तालीम के बारे में, लेकिन आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे किसको, तिजारत को. ठीक है, कि तिजारत पे इसके क्या असर पड़े. स्टूडेंट्स, आपको पता है कि किसी भी कौम की मैशियत सबसे ज़्यादा अच्छी तब हो सकती है अगर उसका तिजारती निज़ाम बहुत अच्छा हो. ठीक है, मतलब तिजारती निज़ाम बहुत ही अहमियत रखता है. ठीक है, बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी कौम, किसी भी मुल्क की तरक्की में. ठीक है, अब हम बात करते हैं किसके बारे में. पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इसके मुस्बत असरात. ठीक है, कि जब तिजारत को टोटली हुकूमत ने अपने कंट्रोल में किया, तो उसके फिर क्या असरात पड़े, किस पे, सोसाइटी पे, लोगों पे. ठीक है, सबसे पहले क्या हुआ हमारे मुल्क पे, सबसे पहले क्या हुआ, इसका ये पॉजिटिव इम्पैक्ट था. ठीक है, मुस्बत असर था, वो था बरामदात. ठीक है, बरामदात के क्या हुआ कि हुकूमत ने सबसे पहला जो काम किया वो ये था कि बरामदात ज़्यादा कर दी बरामदात से. ठीक है, मतलब बरामदात बढ़ा दी. अब ये एक बहुत ही हमारा मतलब पॉजिटिव पॉइंट है, एक इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ हमें. ठीक है, क्या किया हमने कि मुल्क ने अपनी बरामदात बढ़ा दी. ये हम बात करें डियर स्टूडेंट्स भुट्टो के दौर की. ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ, हम बात करते हैं तवाज़ुन की. ठीक है, जब बरामदात बढ़ गई, ठीक है, तो फिर क्या हुआ, तवाज़ुन आ गया. अब ये तवाज़ुन किस में आया, आप लोग सोच रहे होंगे, ये तवाज़ुन आया बरामदात और बरामदात दोनों. ठीक है, मतलब कि पहले हम क्या कर रहे थे, पहले हम हमारी बरामदात ज़्यादा थी, लेकिन भुट्टो के दौर में फिर जब ये सारा काम हुआ, तो इससे हमारी बरामदात बढ़ गई. और फिर क्या हुआ, हमारी बरामदात और बरामदात दोनों में क्या आ गई, इक्वालिटी आ गई, तवाज़ुन आ गया. ठीक है, और फिर क्या हुआ, रोज़गार. अब देखिए ये सारे पॉइंट्स एक दूसरे के साथ रिलेट कर रहे हैं. ठीक है, अब देखिए पहले सबसे क्या हुआ, हमारी बरामदात बढ़ गई. ठीक है, फिर क्या हुआ, बरामदात और बरामदात में क्या हुआ, तवाज़ुन आ गया, इक्वालिटी आ गई. उससे क्या हुआ कि लोगों में ज़ाहिर सी बात है, जब तिजारत में मतलब बरामदात और बरामदात में तवाज़ुन आ गया, तो माशी लिहाज से ऊपर जाना शुरू होगी तिजारत, और लोगों के पास आमदनी ज़्यादा आना शुरू होगी. फिर लोगों ने
نے کیا کیا, لوگوں کے پاس ظاہر سی بات ہے پیسہ آیا تو پھر انہوں نے انویسٹمنٹ شروع کر دی. یہ انویسٹمنٹ کدھر تھی؟ صنعتوں پہ, ٹھیک ہے. انہوں نے نئی نئی انڈسٹریز اوپن کرنا شروع کر دی. اور ظاہر سی بات ہے, آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی کسی بھی جگہ انڈسٹری بنتی ہے تو اس سے لوگوں کو کیا ملتا ہے؟ روزگار ملتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے پھر کیا ہوا, ہماری ظاہر سی بات ہے انڈسٹری بڑھنا شروع ہوگی تو اس سے پھر لوگوں کو کیا ملا؟ روزگار ملا. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کس کی؟ تعمیرات کی, ٹھیک ہے. تو تعمیرات کی ہم بات کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے جب لوگوں کے پاس پیسہ آنا شروع ہوا, پیسے آئے, لوگوں کی آمدنی بڑھی, تو پھر کیا ہوئی؟ جہاں ہم بات کر رہے تھے انڈسٹریز کی, ٹھیک ہے, کہ یہاں کیا ہوا تھا؟ انڈسٹریز بننا شروع ہوئی, ٹھیک ہے, اس سے روزگار ملی. اسی طرح پھر اور بھی باقی بھی چیزیں بننا شروع ہوگی. اس میں یہ تھی سڑکیں, بہت سی سڑکیں تعمیر کی تھی, اور بہت سے ہاسپٹلس, انڈسٹریز, یہ ساری چیزیں. اور ان ساری چیزوں سے اب یہ چاروں پوائنٹ کیا تھے کہ جب تجارت کو حکومت نے اپنے کنٹرول میں لیا تو اس سے یہ مثبت اثرات کون سے سامنے آئے, مطلب پازیٹیو پوائنٹ کون سے سامنے آئے؟ یہ تھے 4, اور چاروں ایک دوسرے سے لنک کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے کیا ہوا کہ ہماری برآمدات بڑھ گئی. اس کے بعد کیا ہوا کہ درآمدات اور برآمدات میں کیا ہوا؟ پھر توازن آ گیا, برابر ایکویلٹی آ گئی. اس کے بعد کیا ہوا کہ لوگوں کے پاس سرمایہ آنا شروع ہوا تو لوگوں نے پھر کیا کیا؟ انڈسٹریز بنائی. اس سے کس کو؟ لوگوں کو روزگار ملے, ٹھیک ہے, مزدور طبقے کو. اس کے بعد کیا ہوا؟ تعمیرات, ٹھیک ہے. تو پھر لوگوں نے کافی زیادہ تعمیرات بھی کی, کافی زیادہ چیزیں بنانا شروع کر دی, سڑکیں بنائی, اس سے لوگوں کو بہت فائدہ ہوا. یہ ساری چیزیں بھی اسٹوڈنٹس ہم نے ڈسکس کی ہیں, مثبت اثرات. اب ہم بات کرتے ہیں منفی اثرات کے بارے میں, ٹھیک ہے. تو منفی اثرات میں سب سے پہلی جو چیز تھی وہ تھی مہنگائی, ٹھیک ہے. کہ کیا ہوا؟ سب سے پہلی چیز تھی مہنگائی, مطلب چیزیں مہنگی ہوگی, ٹھیک ہے, مہنگائی ہوگی. یہ کیا تھا؟ یہ منفی اثر تھا. جب کیا ہوا؟ تجارت کو حکومت نے اپنے کنٹرول میں لیا. اور کیا ہوا؟ دوسرا پوائنٹ, خام مال کی برآمد. ظاہر سی بات ہے اب ہمارا ملک اتنا زیادہ انڈسٹریل تو نہیں تھا, جب اس میں کافی بڑی بڑی انڈسٹریز, یہ ساری چیزیں نہیں تھیں, ان کی کافی کمی تھی اور ان پہ اور زیادہ توجہ دینے کی ضرورت تھی. تو ہماری انڈسٹریز کیونکہ کم تھی اس کی وجہ سے ہم برآمدات تو ہم پیچھے زیادہ کر چکے ہیں, تو اس لیے پھر ہم کیا کرنا شروع کر دیا؟ ہم نے خام مال کی برآمدات شروع کر دی, ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ روپے کی قدر میں کمی, ٹھیک ہے. اب ادھر کیا ہوا کہ ظاہر سی بات ہے جب ہم نے برآمدات بڑھائی تو ہم نے روپے کی قدر میں کیا کر دی؟ کمی کر دی, ٹھیک ہے, روپیہ کم کر دیا. تو اس سے کیا ہوا؟ روپیہ کم کرنے کی وجہ سے جو ہمارا مزدور طبقہ تھا اس کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, ٹھیک ہے. یہ بھی کیا تھا؟ یہ بھی ایک منفی اثر ہے. اس کے بعد ہم لاسٹ ون جو چیز ڈسکس کریں گے وہ ہے زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی, ٹھیک ہے. اس میں یہ ہوا کہ سیلاب آئی, ٹھیک ہے, اور لوگوں کی آمدنی جو جس طرح سے وہ پہلے ہم بات کر رہے ہیں یہ روپے کی کمی کی وجہ سے, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز کیا تھی؟ سیلاب آنے کی وجہ سے کیا ہوا؟ زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی ہوگی, ٹھیک ہے. یہ بھی کیا ہے؟ یہ چاروں پوائنٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم نے ڈسکس کیے. یہ کیا تھے؟ منفی اثرات تھے. کس پہ؟ تجارت پہ. کب؟ جب حکومت نے تجارت کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے پیچھے یہ چیز ڈسکس کی تھی کہ پہلے کیا تھا؟ چند خاندانوں کے ہاتھوں میں یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں, لیکن جب بھٹو کا دور آیا تو پھر کیا ہوا؟ 1791 اور 1977, ٹھیک ہے, 1971 سے 1977 جب یہ دور آیا تو پھر حکومت نے کیا کیا کہ یہ کچھ جو چیزیں تھیں, کچھ ادارے تھے, ان کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. انہی میں سے ہم آج جو ڈسکس کریں وہ تجارت تھی. اور اس کے کیا ہوئے؟ ظاہر سی بات جب حکومت نے ان ساری چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لیا تو اس کے مثبت اثرات بھی آئے اور منفی اثرات بھی آئے. ہم نے مثبت اثرات بھی ڈیٹیل میں ڈسکس کیے, منفی بھی ڈسکس کیے. اب انشاءاللہ ہم کل ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.